سفر طويل ہے راہ نجات چھوٹی ہے علی کا ذکر بڑا ہے یہ رات چھوٹی ہے علی کو کیسے میں مولا کائنات کہوں علی کا نام بڑا کائنات چھوٹی ہے علی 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 We'll be right back.
وطن سے پیار نہیں جس کو بھی پنجتن سے پیار نہیں اس کے کلمے کا اعتبار نہیں اہل بیت کے چاہنے والے غلامان غلام سن لے جو چاہتے ہو زمانے میں تب تبا رکھنا جو چاہتے ہو زمانے میں تب تبا رکھنا جو چاہتے ہو زمانے میں تب تبا رکھنا تو نام اپنے علاقے کا کربلا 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 رکھنا اور نبی کی توش پہ آ کر حسین بیٹھے تھے نبی کی توش پہ آ کر حسین بیٹھے تھے نبی کی توش پہ آ کر حسین بیٹھے تھے بڑا ثواب ہے کاندھے پہ تاجیہ رکھنا اگر تلوار دریا پر تو کرتا ایک کے دو اور دو کے چار دریا پر کہا دریا نے آقا سے مجھے بلوا لیا ہوتا میں شرمندہ ہوں آئے آپ کیوں سرکار دریا پر سرکار لوگ بیٹھے ہیں تو مجھے یقین ہے کہ میری یہ چار مصرے رائے گا نہیں جانے والے اہل بیت کے غلام بیٹھے ہیں پنجتن کے چاہنے والے بیٹھے ہیں مولا عباس کے دیوانے بیٹھے ہیں تیز گرمی میں ہو رمضان تو روزے رکھنا تیز گرمی میں ہو رمضان تو روزے رکھنا سوچنا پیاس کا احساس کسے کہتے ہیں سوچنا پیاس کا احساس کسے کہتے ہیں تیز گرمی میں ہو رمضان تو روزے رکھنا تیز گرمی میں ہو رمضان تو روزے رکھنا سوچنا پیاس کا احساس کسے کہتے ہیں سوچنا پیاس کا احساس کسے کہتے ہیں شدت پیاس ہو پانی بھی اور پی نہ سکے شدت پیاس ہو پانی بھی اور پی نہ سکے شدت پیاس ہو پانی بھی اور پی نہ سکے پھر سمجھ آئے گا کہ عباس کسے کہتے ہیں زہرا سلام اللہ علیہا کے بیٹوں کے غلاموں کے غلاموں کے غلام ہیں مصرے بڑا ہوتا شانو بھائی شیر سن لو جتنا بھی علی والے حسین والے بیٹھے ہیں توجہ دیں وہ بشر جو ادھر کھڑا ہے وہ بشر لائق سلام نہیں وہ بشر لائق سلام نہیں
وہ بشر لائق سلام نہیں جس کے دل میں علی کا نام نہیں جس کے دل میں علی کا نام نہیں مگر ہم تو حسینی ہیں نا تو ہم کیا کہتے ہیں جس کا کھاتے ہیں اس کا گاتے ہیں جس کا کھاتے ہیں اس کا گاتے ہیں اے جس کا کھاتے ہیں اس کا گاتے ہیں ہم حسینی نمک حرام نہیں بس علی پاسا ایسا نہ ہو کہ بعد میں پچھتائیے جناب ایسا نہ ہو کہ بعد میں پچھتائیے جناب ایسا نہ ہو کہ بعد میں پچھتائیے جناب سامی علی کلائی تاریخ میں بوئی سامی علی کلائی تاریخ میں بوئی سامی علی کلائی تاریخ میں بوئی یا پھر کہیں پہ ڈوب کے مر جائیے جناب سنا دوں تو لفافہ واپس سوئی محفل میں جگا دوں تو لفافہ اوڑھ کر سوئے ہیں جو بغض علی کی چادر ان کی نیندیں نہ اڑا دوں تو لفافہ واپس وہ ماحول ہے یا نہیں جو میں سوچ رہا ہوں دو مصرے دو مصرے مٹ گیا نام و نشان نسل امیر شام کا مٹ گیا نام و نشان نسل امیر شام کا مٹ گیا نام و نشان نسل امیر شام کا بچہ بچہ آج بھی زندہ ابو طالب کا ہے
مسئلے کو خلاصہ کر دوں تاکہ سب کے سمجھ میں آ جائے۔ آقا انعامدار مدینے کے تاجدار سرکار دو عالم، آپ نے حضرت علی سے کہا، علی میں جا رہا ہوں، تم میرے بستر پر سونا، صبح اٹھنا، تمام امانتیں اپنے اپنے جس جس کی ان تک پہنچا دینا۔ دشمن رسول گھات لگا کر کھڑے ہوئے ہیں کہ کب محمد باہر نکلے ہم قتل کریں، مگر سرکار تو کب کے نکل چکے، بستر پر سوئے ہیں علی، مگر سوئے ہیں کس طرح کہ ان کو لگ رہا ہے کہ سوئے ہیں نبی، سوئے ہیں علی اور لگتا ہے کہ سوئے ہیں نبی۔ تو کہہ رہے تھے سب سوئے ہیں، اپنے نور کو سلایا بارڈر ہے، یہ بڑی مشکل بارڈر بنائی ہے۔ نور کے بستر پہ، نور کے بستر پہ، نور کے بستر پہ اپنے نور کو سلا، سبحان اللہ۔ مشکل ہے میری، مشکل ہے، ہلکا رکھو پہلے ایک مرتبہ، ان کی توجہ دیکھنے تو اپنی طرف ہے یا نہیں۔ نعرہ حیدری، زور سے بولو، لگنا چاہیے کہ آپ علی والے سن رہے ہو۔ نعرہ حیدری، آپ شیر سنیں۔ مشکلیں میری پر جائے مشکل میں، مشکلیں میری ہے مشکل میں، اگر راہوں میں
بچوں پر میرے بچوں پر سب کے بچوں پر علی مشکل کشا کا سا سب کے بچوں پر علی مشکل کشا کا سا حدیث یہ رہی ہے سرکار عالم نے مدینہ کے تاجدار نے خم غدیر میں علی کا ہاتھ بلند کیا اور فرمایا من كنت مولا فاز علی المولا میں جس کا مولا علی اس کا مولا شیر سنیں جس کا میں مولا اس کا علی مولا مصطفیٰ کے بعد حیدر ہر بشر سے آتا ان کی الفت کی دولت ملی ہم کو تو جینا عشق ہے در تو ہمیں تو جان سے بھی